बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नदाए किसान टी वी पर आपका मेज़बान चौधरी अख्तर फारूक में और नाज़रीन किसान साथियों, आज हमारे स्टूडियो में हमारे मेहमान, हमारे साथी, हमारे किसानों के रहनुमा ज़री मुफक्कर डॉक्टर नईम अकरम साहब मौजूद हैं। और आज का मौजूद है कि जो आलू की फसल तैयार होती है उसके लिए खादों के इस्तेमाल के हवाले से तमाम गाइडलाइन मौजूद है। इस वक्त आलू की फसल की काश्त जारी है, किसान करेंगे और जो आज काश्त कर रहे हैं उसके बाद उसके सारे मराहल इस पर तय होंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र। मेरे मुल्क में आलू की बहुत बड़ी फसल काश्त होती है, बहुत ज़्यादा एरिया, उकाड़ा, दीपालपुर, सियालकोट, गुजरावाला डिवीज़न, सरगोदा, फैसलाबाद, मतलब आप सब एरियाज़ में आलू बहुत ज़्यादा जनूबी पंजाब में भी काश्त होता है। इस हवाले से फार्मर की बड़ी परेशानियाँ हैं कि उनको पैदावार एकड़ में लेने में मसाइल पैदा होते हैं, फिर उनकी फी एकड़ कास्ट बहुत बढ़ जाती है, और ज़्यादा कास्ट जो बढ़ती है वो इस हवाले से बढ़ती है कि वो खादों का इस्तेमाल बेताशा करते हैं। तो कोई इस हवाले से कोई साइंस की तरकीब बताइएगा ताकि मेरे फार्मर का मसला हल हो सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुख्तलिफ फसलों की मुख्तलिफ फैमिलीज़ हैं। आलू की फैमिली सोलेनेसी में 4 फसलें बड़ी अहम हैं। आलू है, सब्ज़ मिर्च है, टमाटो है। खासकर उसमें जो पोटैटो है, आलू है, तो इसकी पैदावार जो है एक तो मनों में, सैकड़ों मनों में होती है, पीरियड थोड़ा होता है। तो उसमें हमारे जो किसान भाई है वो कोशिश करते हैं कि पौधे को ज़्यादा से ज़्यादा ग़िज़ा दी जाए ताकि पैदावार का टारगेट जो उनके ज़हन में वो पूरा हो सके। तो पोटैटो पे 2 बीमारियां बड़ी शिद्दत से आती हैं, अर्ली ब्लाइट और लेट ब्लाइट, जो पौधे की पैदावार का सत्यानाश कर देते हैं। इसके लिए किसान भाई अपनी इस्तात के मुताबिक, कंपनी और महकमा ज़राअत की रहनुमाई के मुताबिक मुख्तलिफ केमिकल्स भी इस्तेमाल करते हैं ताकि ये बीमारी रुक जाए और हमारी फसल नाकाम ना हो। इस बीमारी का एक बहुत बड़ा बैड पॉइंट है कि अगर ये शुरू हो जाए तो फिर ये रुकती नहीं है, अर्ली ब्लाइट हो या लेट ब्लाइट हो। हमने इस पर कुछ तहकीक की है कि अगर हम अपने पौधे की इम्यूनिटी उसको इम्प्रूव कर ले तो फिर इस बीमारी को न सिर्फ कंट्रोल करना मुमकिन हो सके बल्कि मुमकिन है बीमारी आए ही ना। हमारे माहिरीन, महकमा ज़राअत और कंपनियां इस बीमारी को सिर्फ पेस्टिसाइड और फंजीसाइड से कंट्रोल करने की कोशिश कर रही हैं। तो माहिरीन की मुश्तरका राय है कि जब तक किसी भी पौधे, किसी भी हैवान, किसी इंसान की जिस्मानी क़ुव्वत मुदाफ़त साथ न दे तो कोई भी इलाज के लिए दवा वो कामयाब नहीं हो सकती। तो हमने अपनी कोशिश से, अल्लाह की रहमत से, वो फैक्टर्स, वो केमिकल्स ढूंढ लिए हैं जो पौधे को क़ुव्वत मुदाफ़त भी देंगे, वो पौधे की ग़िज़ा भी हैं, पौधे की उम्र को थोड़ा सा कम भी करेंगे और पैदावार को बेहतर भी करेंगे। हमारे किसान भाई आलू काश्त करने से पहले केमिकल फर्टिलाइजर ज़मीन में मिला देते हैं, फिर आलू ड्रिल कर देते हैं। तो जो फर्टिलाइजर जो है ज़मीन के अंदर मिक्स किया जाए उसका महलूल नहीं बन सकता, क्योंकि वहाँ उसको हिलाने का हमारा कोई बंदोबस्त नहीं है, स्टीयरिंग नहीं हम कर सकते। और ख़ासकर DAP एक ऐसा फर्टिलाइज़र है जो हिलाने पे भी पानी में हाल नहीं होता। तो फास्फोरस पौधे की इम्यूनिटी के लिए बहुत ही अहम एलिमेंट है। अगर पौधे के जिस्म में फास्फोरस पूरी नहीं होगी तो एक तो डॉक्टर क्लेमसन ग्रीन 1859 में लिखते हैं
نو civilization وداؤٹ population. جہاں کوئی آبادی نہیں ہے تو کوئی تہذیب نہیں ہوگی. نو پاپولیشن وداؤٹ فوڈ. اور اگر فوڈ کا غذا کا خوراک کا بندوبست نہ ہو تو کوئی پاپولیشن زندہ نہیں رہ سکتی. اینڈ نو پاپولیشن وداؤٹ فاسفورک ایسڈ. اور اگر ہم اپنی زمین کو اپنے پودے کے لیے فاسفورک ایسڈ نہیں دیتے تو کوئی فوڈ کوئی خوراک نہیں بن سکتی. بدقسمتی سے ہمارے کسان کو ہمارے ماہرین نے فاسفورک ایسڈ نہیں بلکہ فاسفیٹ کھاد سے متعارف کرا دیا. اب فاسفیٹ کھاد جو ہے وہ ایسڈک سائل کے لیے ماہرین نے بنائی کہ وہاں 3 ایٹ اے ٹائم پرابلم ہے. ایک جو بھی غذا دیتے ہیں پودے کی وہ پودے کی جڑوں سے نیچے اتر جاتی ہے، اس کو ہم لیچنگ کہتے ہیں. دوسرا پرابلم یہ ہے کہ ان زمینوں کا پی ایچ لیول 6 اور 7 بہترین ہونا چاہیے، ان کا 4 کے قریب ہے. تیسرا پرابلم یہ ہے کہ ان زمینوں میں کیلشیم کی کمی ہے، اور جتنی کیلشیم کی کمی زیادہ اتنا پی ایچ کم ہوگا اور اس کو 6 کے قریب لانا ناممکن ہوگا. تو ویسٹرن ماہرین نے یہ کیا کہ فاسفورک ایسڈ اور کیلشیم ہائیڈروکسائڈ اور امونیم ہائیڈروکسائڈ کا ریئیکشن کروا کے ہمیں ڈائی امونیم فاسفیٹ، مونو امونیم فاسفیٹ، ٹرپل سپر فاسفیٹ، سنگل سپر فاسفیٹ، مونو کیلشیم فاسفیٹ والی کھادیں دے دی. ان کے تینوں مسائل حل ہو گئے، ایک گولی سے 3 شکار کیے. بدقسمتی ہماری جو زمینیں پاکستان کی زمینیں ان میں 1% بھی ایسی زمینیں جو تیزابی ہوں، ساری کی ساری اساسی الکلائن ہیں. اور جو چیز تیزابی زمین میں فٹ ہو، الکلائن زمین وہ مس فٹ ہوتا ہے اور ہے. اور ہمارے ماہرین نے اس چیز کو نہ خود الیبوریٹ کیا نہ زمیندار غریب کو پتہ تھا. اگر ایسڈک سائل میں فاسفیٹ کھادیں ڈالی جائیں تو ان کی ایفیشنسی 10 سے شروع کر 30 پہ ختم ہو جاتی ہے. لیکن اگر وہی کیمیکل فرٹیلائزر کھادیں جو ہے الکلائن زمین میں ڈالیں تو ان کی ایفیشنسی 10% شروع ہوتی ہے اور ود دا پیسج آف ٹائم 0 ہو جاتی ہے. اور جیسے جیسے پودے کی عمر بڑھتی ہے ویسے پودے کی غذائی ضروریات بڑھتی جاتی ہیں. اور خاص کر اس میں فاسفورس ایسا ایلیمنٹ ہے جو ود دی پیسج بڑھتا جاتا اور اینڈ پہ جا کے 51% ریکوائرمنٹ، باقی سارے کم ہوتے لیکن وہ بڑھتا جاتا ہے. اور فاسفیٹ کھادوں کی صورت میں پودے کی وہ فاسفورس کی ضرورت قطعاً پوری نہیں ہو سکتی، نہ ہوئی ہے نہ ہوتی ہے. جسے پودے کی امیونٹی خاص کر اور نو فوڈ وداؤٹ فاسفورک ایسڈ وہ پرابلم ہر ایک کسان کے رستے میں آ رہا ہے. خاص کر جب ہمارا پودا فروٹنگ سٹیج پہ جاتا ہے، جیسے اب جو اگیتا آلو ہم نے کاشت کیا تھا وہ 40-45 ڈیز کی رینج میں پہنچ رہا ہے، اب اس کی فاسفورس کی ضرورت صاحب بہت زیادہ ہے. اب اس کی باقی کیمیکلز کی ضرورت بھی زیادہ ہے. اگر ہم ایک بیگ ایم اے پی یا ڈی اے پی کو فاسفورک ایسڈ میں تبدیل کر لیں جیسے میں نے آپ دوستوں کو سکھایا ہے، آج ایک ویڈیو بھی ہم شیئر کریں گے جس میں ہم نے فاسفورک ایسڈ بنا کے، تو جو زمیندار میرے کسان بھائی جن کو خدشہ ہے کہ کہیں سلفورک ایسڈ کی وجہ سے ہماری فصل یا ہماری زمین یا زمین کے اندر مائکروب یا زمین کے اندر آرگینک میٹر کو نقصان نہ پہنچے، میں نے اپنے ہاتھوں سے بنا کے اس میں اپنے ہاتھ دھو کے دکھایا جبکہ میرا ہاتھ زخمی بھی تھا، تاکہ میرے دوست کسانوں کا خدشہ ختم ہو جائے کہ اب اس کا وہ افیکٹ جو آرگینک میٹر بند کرے یا مائکروب کو ڈیمیج کرے یا فصل کو ڈیمیج کرے یا زمین کو خراب کرے وہ خدشہ ختم ہو جائے. وہ آج ہم کو ویڈیو شیئر کریں گے. اس کے ساتھ اگر کوئی 8-10 کلو گرام بورک ایسڈ، 8-10 گرام کاپر سلفیٹ، 8-10 گرام زنک سلفیٹ اور کوئی 100 کلو گرام میگنیشیم کلورائڈ شیئر کر دیں تو جو فاسفورس ہم نے ڈالی ہے لیکن فاسفورک ایسڈ نہیں بنایا تھا وہ ویسے تو 0 ہو چکی ہے یا 0 ہونے کے قریب ہے، وہ دوبارہ وائبل ہو سکتی ہے. میگنیشیم کلورائڈ نے یہ کام کیا ہے کہ اس کو دوبارہ سالبل فارم میں کسی حد تک لائی اور ہماری فصل کو اس کا فائدہ بہترین ممکن ہے انشاءاللہ.
جو پوٹیٹو ہم کاشت ابھی کرنا ہے بطور سیڈ یا لیٹ سوئنگ کرنی ہے، تو اس کے لیے زمین میں کوئی کیمیکل کھاد قطعاً مکس نہ کریں، کیونکہ اس کا سلوشن نہیں بن سکتا. جو اس کی سلوشن نہیں ہے وہ پودے کے لیے انجوریس تو ہو سکتی ہے، ڈینجرس تو ہو سکتی ہے، فائدہ مند نہیں ہوگی. اس لیے آلو ڈرل کر کے ان کیمیکلز کا، کاپر سلفیٹ، زنک سلفیٹ، بورک ایسڈ، ان کا اور ڈی اے پی یا ایم اے پی کا محلول بنا کے فاسفورک ایسڈ کی شکل میں پہلی آبپاشی جو ہم نے سیڈ ڈرل کر کے پانی دینا اس میں یا اسے اگلے پانی میں فلٹ کر دیں، تو انشاءاللہ العزیز جو فاسفورس ہم دے رہے ہیں اس کا ویسٹیج نہیں ہوگا، 100% ایفیشنسی اس کی. جبکہ ڈی اے پی، ٹی ایس پی، ایس ایس پی کی جو فاسفیٹ اویلیبلٹی ہے، ایفیشنسی ہے 10 ہوگی، اور 10 سے شروع ہو کے 0 ہو جائے گی. ان کیمیکلز کا مکسچر آپ دیتے ہیں تو یہ سارے کیمیکل ایک تو آپ کی زمین کا علاج کریں گے، زمین کے وہ پارٹیکل جن پہ کیلشیم کاربونیٹ کی تہ چڑھ چکی ہے یا ٹرائی کیلشیم فاسفیٹ کی تہ چڑھ چکی ہے، اس کو واش کرے گا. اس سے زمین کے ذرات زیادہ پانی جذب کریں گے. جو غذا ہم نے زمین میں ڈالیا اس کو اپنے ساتھ ایڈجسٹ کر کے ہم اس کو ایڈزار کہتے ہیں، ایڈزار کر کے ضائع ہونے سے بچائے گا، اور جیسے جیسے پودے کی ضرورت پڑے گی اور وہ اس کی فراہمی کرے گا. اور فاسفورس خاص کر اس کی ایفیشنسی 100 نہیں، میری رائے میں تو وہ 200% ہے. جتنا ٹرائی کیلشیم فاسفیٹ بنا ہوا ہے اس میں سے ایک کیلشیم لے کے فاسفورک ایسڈ مونو کیلشیم فاسفیٹ بنائے گا، پیچھے ڈائی کیلشیم فاسفیٹ بنے گا، اس کے ساتھ ایک مالیکول پھر فاسفورک ریئیکٹ کر گیا اور 2 مالیکول مونو کیلشیم فاسفیٹ کے بن جائیں گے. اس طرح جتنا بھی ٹرائی کیلشیم فاسفیٹ ہے وہ اویلیبل ہو جائے گا، سالبل ہو جائے گا. مونو کیلشیم فاسفیٹ واٹر سالبل ہے، وہ فوری بنے گا اور فوری پودے کے لیے اویلیبل ہوگا، اور اس کی ویسٹیج بچ جانے سے ہماری پیداوار کا چانس بہتر ہوگا. جب یہ بورک ایسڈ، زنک سلفیٹ، کاپر سلفیٹ، میگنیشیم کلورائڈ، فاسفورک ایسڈ اکٹھا دیں گے تو یہ پانچوں کیمیکل پودے کے جسم کی امیونٹی کو بھی امپروو کریں گے، انسیکٹ کے خلاف بھی اور فنگس کے خلاف بھی. خاص کر جو میگنیشیم کلورائڈ ہے اس میں کلورائڈ ایلیمنٹ ایک ایسا فیکٹر ہے جو انسیکٹ کو بھی انہیبٹ کرتا ہے اور فنگس کو بھی انہیبٹ کرتا ہے، دونوں کو روکتا ہے. آج سے 20-25-30 سال پیچھے چلے جاؤ تو کلورینیٹڈ ہائیڈرو کاربنز ایز اے انسیکٹیسائڈ ہم یوز کرتے رہے ہیں. تو یہ وہی کلورائڈ ہے جو زمین کے اندر فنگس اور انسیکٹ کو روکے گا، پودے کے جسم میں امیونٹی پیدا کرے گا، اور اس کی وجہ سے پودے پہ انسیکٹ اور فنگس کم آنے کا چانس ہوگا. مزید یہ کہ زمین کے اندر جو فاسفورس موجود ہے وہ پودا خود استعمال نہیں کر سکتا، اس کو استعمال کرنے کے لیے دوسرا کسی سورس کی ضرورت ہوتی ہے جو زمین سے فاسفورس ڈھونڈے، پودے کے جسم میں جہاں ریکوائرڈ ہے وہاں پہنچائے. تو میگنیشیم جو ہے فاسفورس کو ٹرانسلوکیٹ کرتا ہے. اب ٹرانسلوکیٹ اور ٹرانسپورٹ میں فرق یہ ہے کہ ٹرانسپورٹ میں پہلے لوڈنگ کرتے ہیں خود، پھر وہ ٹرانسپورٹ اس کو لے کے جاتی ہے منزل پہ پہنچ کے، پھر اس کو ان لوڈ ہم خود کرتے ہیں. لیکن جو فیکٹر ٹرانسلوکیٹ کرے گا وہ خود ہی اس چیز کو لوڈنگ کرے گا، خود ہی ٹرانسپورٹ کرے گا، خود ہی وہ ان لوڈنگ بھی کرے گا. تو میگنیشیم جو ہے وہ ٹرانسلوکیٹر فار دا فاسفورس ہے. اور آپ دوست حیران ہوں گے کہ میں نے مختلف صحت مند پودوں کا جب ٹیشو ٹیسٹ دیکھا تو میرے لیے حیران کن تھی بات کہ جس پودے میں صحت مند پودے میں فاسفورس 3.3%، وہاں میگنیشیم 6 سے 7% تھی. اس کا مطلب ہے کہ فاسفورس کے لیے 2 گنا میگنیشیم پوری کرو گے تو وہ ضرورت پوری کرے گی. اگر فاسفورس پودے کی پوری نہیں ہوتی تو نہ آپ کا انسیکٹ کنٹرول آئے گا اور نہ پودے کے فروٹ کا وہ وزن بنے گا اور نہ وہ ٹیسٹ بنے گا. تو اس لیے تھوڑے سے رقبے پہ 2-4 ایکڑ پہ ہمارے کہنے کے مطابق تحقیق کے مطابق کا عمل کر کے دیکھیں. گائیڈنس چاہیے تو ہم خود وہاں جا کے اور بندے کو گائیڈ کریں گے اور اس کو سارا پروسیس سمجھائیں گے. اسی طرح ہم نے فاسفورک ایسڈ دوستوں کو
बनाना सिखाया, वहाँ उनके फील्ड पे जाके। कल ही मैं दीपालपुर में जो गया हूँ मासूम फॉर्म्स पे, तो उनको मैंने बना के सिखाया। देन दे वर कॉन्फिडेंट कि तो साहब तो अब खत्म हो गया, उसमें कोई करंट नहीं रहा। अगर मेरा हाथ नहीं जला तो पौधा इंशाल्लाह भी महफूज रहेगा, और माइक्रोब भी महफूज रहेंगे, ऑर्गेनिक मैटर भी महफूज रहेगा, और जमीन को नुकसान नहीं, वो फायदे के लिए। दोस्तों हम ये कर रहे हैं आपके फायदे के लिए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो वक्त करीब आने वाला है जब आप सब लोग इसको एक्नॉलेज करो, जो भी नताए देखेगा इंशाअल्लाह वो मानेगा। वमा अलैना इल्लल बलाग। जी किसान साथियों, अभी आपने डॉक्टर नईम अकरम साहब की खादों की निस्बत तनासब के हवाले से, मैग्नीशियम के हवाले से, फास्फोरस के हवाले से, वो सारी चीज़ों की तरतीब बताई है। ये बातें आप देखें, सुने और गौर करें, और इस वीडियो को बार बार करें। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि डॉक्टर साहब स्पेशली आप लोगों के लिए ये वीडियो बनाते हैं, और ये वीडियो को बार बार जितना देखेंगे उतना बेहतर है। और जो बात समझ ना आए, नंबर चल रहा है, रब्ता कीजिए। डॉक्टर साहब से बराह रास्त आपसे रब्ता करेंगे, आपको फिर काउंसलिंग करेंगे। फिर भी ना हो सकी फिर आपके फॉर्म पर आएंगे। इनकी मेहनतों, इनकी ईमानदारियों का दावा और तस्दीक तो आपने कर दी है। अगर डॉक्टर साहब की बातों पर आप बातें मुकम्मल नहीं हैं और तजर्बा गलत हुआ है तो आप हमें बताइएगा, हमसे रब्ता कीजिए, हम आपको फिर बताएंगे। भाई डॉक्टर साहब का फ़र्ज़ है कि वो इन चीज़ों की इस्लाह कर सकें। गलती हो सकती है डॉक्टर साहब से, ऐसी बात नहीं है, कोई उनका कैलकुलेशन गलत हो सकती है, लेकिन तजर्बा आपका बोलेगा। और अगर आपका तजर्बा कामयाब हो जाता है और आप बेहतरीन बन जाते हैं तो फिर आप बाजू उठाकर कहिए कि पूरे मुल्क में कि हाँ डॉक्टर नईम अकरम ने ये टेक्नोलॉजी दी है, ये टेक्निक दी है, ये आइडिया दिया है कि फास्फोरस का इस्तेमाल इस तरीके से कीजिए। तो नदाई किसान टीवी को देखते रहिएगा, इनकी वीडियोज़ को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। यही हमारा आपसे रिक्वेस्ट है कि किसानों तक ये आवाज़ पहुँचाइए और इस नई वीडियो तक के आने। जी किसान साथियों, अभी आपने डॉक्टर नईम अकरम साहब की खादों की निस्बत तनासब के हवाले से, मैग्नीशियम के हवाले से, फास्फोरस के हवाले से, वो सारी चीज़ों की तरतीब बताई है। ये बातें आप देखें, सुने और गौर करें, और इस वीडियो को बार बार करें। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि डॉक्टर साहब स्पेशली आप लोगों के लिए ये वीडियो बनाते हैं, और ये वीडियो को बार बार जितना देखेंगे उतना बेहतर है। और जो बात समझ ना आए, नंबर चल रहा है, रब्ता कीजिए। डॉक्टर साहब से बराह रास्त आपसे रब्ता करेंगे, आपको फिर काउंसलिंग करेंगे। फिर भी ना हो सकी फिर आपके फॉर्म पर आएंगे। इनकी मेहनतों, इनकी ईमानदारियों का दावा और तस्दीक तो आपने कर दी है। अगर डॉक्टर साहब की बातों पर आप बातें मुकम्मल नहीं हैं और तजर्बा गलत हुआ है तो आप हमें बताइएगा, हमसे रब्ता कीजिए, हम आपको फिर बताएंगे। भाई डॉक्टर साहब का फ़र्ज़ है कि वो इन चीज़ों की इस्लाह कर सकें। गलती हो सकती है डॉक्टर साहब से, ऐसी बात नहीं है, कोई उनका कैलकुलेशन गलत हो सकती है, लेकिन तजर्बा आपका बोलेगा। और अगर आपका तजर्बा कामयाब हो जाता है और आप बेहतरीन बन जाते हैं तो फिर आप बाजू उठाकर कहिए कि पूरे मुल्क में कि हाँ डॉक्टर नईम अकरम ने ये टेक्नोलॉजी दी है, ये टेक्निक दी है, ये आइडिया दिया है कि फास्फोरस का इस्तेमाल इस तरीके से कीजिए। तो नदाई किसान टीवी को देखते रहिएगा, इनकी वीडियोज़ को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। यही हमारा आपसे रिक्वेस्ट है कि किसानों तक ये आवाज़ पहुँचाइए, और इस नई वीडियो तक के आने के लिए हमें इजाज़त दीजिए। किसान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। बड़ा फार्मर्स ने लाइक की है।